اسلام علیکم دوستو، تسی ویکھ دے پے ہو پاک پتھر کاسٹ، میں تہاڈا دوست احمد خان۔ دوستو سب تو پہلے ریکویسٹ ہے چینل نو سبسکرائب کر لو، فیس بک والے براہ ویر پیج نو فالو کر لو، بہت شکریہ۔ کسے براہ ویر نو فرسٹ ٹائمر اینڈ سیکنڈ ٹائمر گارنٹی والا جانور چاہیے ہوے، اے پاک پتھر کاسٹ چینل براہواں واسطے بنایا سی، ملے گا، چیک کرنا ماشاء اللہ۔ تازی سوئی جیل پیچھے سی ویڈیو لگائی، اے پیچھے بچہ کل ہی سودا ہو گیا سی، گہنا کل ہی آ گیا سی، ہون لوڈنگ ہو رہی ہے۔ بھائی محمد سہیل والد انور علی سعودی عرب میں بیٹھا ہے، اور صرف پاکستانی ود آؤٹ پاکستانی، بہت اچھے برا بھی رہے جی باہر بہ کے پیار دین دین۔ ویڈیو ویکھی 3,90,000 روپئے ڈیمانڈ سی، جو کہ پیار محبت ہوا کر کے اے بھائی سمندری جا رہے۔ سہیل انور صاحب سعودی عرب بیٹھے، پیسے باہروں آ گئے، اے سمندری جا رہی فیصل آباد کے نزدیک۔ اللہ تعالیٰ بھائی محمود سہیل نصیب کرے۔ کیمرہ مین صاحب گڈی آ چکی، ایک ایک چیز کرنی ہے کلیئر۔ اس تو پہلے دستا جائے لوکیشن، اڈا بنگا حیات، تحصیل و ضلع پاک پتھر شریف، موبائل نمبر ساڈا 0387-54-743، واٹس ایپ نمبر یہی ہے جی، لوکل نمبر یہی ہے۔ ایک گاہ ماشاء اللہ نویں آ گئی، اے سامنے کھڑی ہے، ان کی اگر کوئی برا ویڈیو منگوانا چاہے واٹس ایپ پہ رابطہ کرے۔ بڑی چنگی گاہ ماشاء اللہ، اتنے آنا ہے چنگی ڈبی گونی گاہ ہے۔ لے چلو جی، بھائی محمد سہیل اور سیدھے پاکستانی سعودی عرب بیٹھا ہے، 93.90 بھی پیار کیتا ہے، جاری سمندری فیصل آباد نزدیک، چیک کرنا ہے۔ اللہ تعالیٰ مالک نصیب کرے، چوائی کر کے لوڈنگ ہوئی، بڑے براویر محبت دین دین آن لائن ٹرانزیکشن اکاؤنٹ اچ، بڑا بریڈر ہے ماشاء اللہ، تھلے کل سیل ہو گئی سی، بیانہ آ گیا سی، آج لوڈ ہو رہی، ایک گاہ نویں آ گئی، کسی برانچ چاہیے ہوئے رابطہ کرے، چیک کرنا ہے ماشاء اللہ۔ جانور بڑا وا جانور، بہت خوبصورت، بڑی دودھ والی گاہ ماشاء اللہ، اللہ تعالیٰ مالک نصیب کرے۔ میرے کو تو بھیا جی دودھ والے جانور ہوں، کلیم الاں میں میرے کو نہیں آتے، اے چیک کرو، کسے میرے برا ویر نال جوان جانور، دودھ والا جانور چاہیے ہوے، بنا جھجک ہوں ہی رابطہ کرے، جانور اویلیبل ہے، ہوں ہی برا ویر پرچیز کر سکتے ہیں۔ میرے کو تو جی دودھ والے جانور ہوں، قد کاٹ والے، نسل والے، بریڈ والے، چنگے جانور ہوتے ہیں۔ وکھائیے گڈی نمبر، ایک ایک چیز کریے کلیئر، پاک پترکار سے جو جانور لگتا ہے براو تھوڑے سامنے سیل ہو جاتا ہے۔ یہ بھی گاہ دو تین جگہ سیل ہو گئی ہے، لیکن وہ براؤن ریکویسٹ کروں گا جن کے پیسے آ گئے پہلے ہوں، بھائی اے چیک کرو، جن کے پیسے آ گئے چیز ہوں، دوسرے بندے کی چیز نہیں، جہاں بیانے لیٹ کر گیا یا پیمنٹ بھیجنے لیٹ کر گیا وہ میرا بھائی رہ جاتا ہے، جن نے پیسے بھیج دیتے ہیں ادھر جا رہی ہے، دو تین جگہ گائے سیل ہو چکی ہے۔ وکھائیے گڈی نمبر، لو جی محفوظ طریقے نال گائے ہو رہی لوڈ، کسے میرے برا ویر نو مزید جانور چاہیے ہوئے رابطہ کر کے پرچیز کر سکتا ہے۔ لو جی انشاءاللہ دوستو ملیں گے ایک نئے ویڈیو دے نال، اپنے فراز دوست نو دے اجازت، اللہ نگہبان۔ پیچھے تک دو یار، پرالی نالے پاؤ، پرالی کوئی نہیں، پیچھے تک، پیچھے